اسلام علیکم ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں سیون سٹار واچز دی گراؤنڈ فیصل آباد سے، اور آج جو پروڈکٹ ہمارے پاس موجود ہے یہ بونیٹو ہے۔ بونیٹو جیپنیز مشین کے ساتھ آتی ہے، اور یہ پروڈکٹ ذرا لارج سائز کے اندر ہے، تقریباً کوئی 43 mm کے قریب اس کا سائز ہوگا۔ اس میں ڈے اینڈ ڈیٹ آپ کو انہوں نے ملٹی ہینڈز کے ساتھ یا آپ ایڈیشنل ڈائلز کے ساتھ اس کو کہہ سکتے ہیں انہوں نے انڈیکیشن دی ہوئی ہے۔ گھڑی پہ پیپرز وغیرہ لگے ہوئے ہیں، لہٰذا ممکن ہے آپ کو اس کا بہت زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ اس کا ویو نہ نظر آ رہا ہو، لیکن اوور آل بہت شاندار گھڑی ہے، بہت خوبصورت ہے۔ ٹو ٹون کلر کمبینیشن کے ساتھ ہے، بریسلیٹ آپ کو سٹیل اینڈ گولڈن کے اندر نظر آ رہا ہے اس کا، اور یہ دیکھیں آپ، بہت ہی زبردست پروڈکٹ ہے۔ سائڈز اس کی گلوسی ہیں، بیزل جو ٹاپ ہے انہوں نے وہ گولڈن کلر کے اندر دی ہوئی ہے، اور بلیک کے ساتھ تو اس کا بہت زیادہ اٹھاؤ ہے گھڑی کا۔ لاک اس کا پش والا ہے، یہ پش والا لاک آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت اس کی لائف عام لاک سے زیادہ ہوتی ہے، اور یہ گھڑی واٹر ریزسٹنٹ ہے۔ زبردست پروڈکٹ ہے، مینز واچ ہے۔ اس پروڈکٹ کو آپ بائی کرنا چاہیں یا اس کے بارے میں کوئی اور انفارمیشن لینا چاہیں یا بونیٹو کے برانڈ کے بارے میں کوئی آپ اور انفارمیشن لینا چاہیں، تو ہمارے ہیلپ لائن نمبر پہ رابطہ کیجئے، 0321-603-9800 کے اوپر، یا اس ویڈیو کے ساتھ دیے گئے لنک پر کلک کر کے ابھی آپ بونیٹو کی مزید ورائٹی دیکھیں، یہ پروڈکٹ دیکھیں اور اپنی من پسند گھڑی آپ حاصل کریں۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی، اور یہ پروڈکٹ کی پرائس میں آپ کو بتا دوں، یہ پروڈکٹ سیون سٹار واچز دی گراؤنڈ فیصل آباد پہ اویلیبل ہے صرف اور صرف 7,550 روپے میں۔ جی، 7,550 روپیز میں یہ پروڈکٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں، اور پاکستان کے کسی بھی حصے میں وداؤٹ اینی کائنڈ آف ایکسٹرا چارجز یہ پروڈکٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آپ اس پروڈکٹ کے اوپر ضرور اپنا انٹرسٹ شو کریں گے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ سیون سٹار واچز دی گراؤنڈ فیصل آباد سے اللہ حافظ۔